औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम सात रंग लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले मैं बताती चलूँ, थोड़ा सा अपना तारुफ करवाऊंगी और जो आज के मेहमान हैं फिर बाद में उनका तारुफ करवाऊंगी। ये प्रोग्राम जो है सात रंग, इसमें सात रंग शामिल हुआ करेंगे इंशाल्लाह, जिसमें शायर, अदीब, सिंगर, म्यूजिशियन, मुसव्वर, असातिज़ा जो हैं वो उन सब के इंटरव्यू पेश किए जाएंगे इतराफ़े कमाल फ़न के तौर पर। हर जुमेरात को इंशाल्लाह ये प्रोग्राम आपके रूबरू होगा। मैं आपकी पेशकारा हूँ। जैसा कि मैंने अभी बताया, मेरा नाम रहमाना कवल शेख है और मेरा ताल्लुक जो है पाकिस्तान से है। इस वक्त मैं मैनचेस्टर यूके में मुकीम हूँ और उर्दू ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन की डायरेक्टर की हैसियत से लोग मुझे जानते हैं। मेरी 5 और भी तंजीमें हैं और मैं खज़ीना-ए शेर व अदब की बानी और सदर हूँ, खज़ीना-ए शेर व अदब इंटरनेशनल यूके की। तो इसकी हमारी और भी बेशुमार ब्रांचेस हैं। हमारे जो आज के मेहमान हैं उनका मैं बाकायदा तौर पर तारुफ आपसे करवाऊंगी। थोड़ा सा और बताती चलूँ, चूंकि मुझे अपनी ही ज़बानी बताना है, अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने वाली बात है। तो मुझे ये बताना है कि मैं एक शायरा और अदीबा हूँ और नावल नगार भी हूँ, अफसाने भी लिखती हूँ और इल्मी और अदबी हलकों की जानिब से नेशनल और इंटरनेशनल तौर पर मुझे तकरीबन 100 के करीब अवार्ड्स मिल चुके हैं। 16 कुतब मेरी इस वक्त मंजर आम पर आ चुकी हैं। एक नावल है और 2 सफ़रनामे हैं, 2 सच्ची कहानियों की कुतब हैं, 12 कुतब जो हैं वो शेर व शायरी पर मुहित हैं। और 4 कुतब जो हैं, 4 से लेके 5 कुतब इस वक्त ज़ेरे कलम हैं। तो ये तो था मेरा तारुफ। अब प्रोग्राम के तारुफ की तरफ मैं आती हूँ दोबारा। प्रोग्राम का नाम जैसा कि मैंने पहले मेंशन किया है कि 7 रंग है। तो आज पहला रंग लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। इंशाल्लाह जैसे जैसे आप प्रोग्राम देखेंगे, हमारे अगले प्रोग्राम देखेंगे, आप वाज़िया होता जाएगा कि प्रोग्राम में क्या कुछ है। कोशिश करूंगी कि आप बोर ना हो। तो मैं सबसे पहले आज के मेहमान को आपके रूबरू पेश करती हूँ और साथ ही फिर उनका तारुफ भी पेश करूंगी। चौधरी मोहम्मद नवाज गलियाना साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये खुश आमदीद आपको प्रोग्राम में। 7 रंग के आप पहले मेहमान हैं, ये बहुत ज़रूरी था, इसलिए मैंने आपको जहमत दी और मुझे अपने देखने और सुनने वालों को भी यही बताना है कि आपका ताल्लुक क्या है और क्यों मैंने आपको आज इनवाइट किया है। दरअसल इल्मी और अदबी हलकों में आजकल मोहम्मद नवाज गलियाना साहब का बेशुमार चर्चा है और बहुत ही एक जानी मानी शख्सियत है। इनके बारे में मैं बताती चलूं कि ये इनका ताल्लुक जो है पाकिस्तान गुजरात से है और गुजरात का एक गांव है गलियाना। तो इसी हवाले से इनके नाम के साथ मोहम्मद नवाज गलियाना लिखा जाता है और गुज़िश्ता कई सालों से ये ऑनलाइन बेशुमार अनगिनत मुशायरे मुनक्किद करवा चुके हैं। इनकी तंजीम का नाम है उर्दू ग्लोबल राइटर्स एसोसिएशन इटली और भी बेशुमार तंजीमों से ये मुंसलिक हैं। ये किंग मेकर आप इनको कह सकते हैं। इनका मिजाज सादा है, मेहमान नवाज हैं, अदब नवाज हैं और बेशुमार इनमें खूबियां पाई जाती हैं जो कि प्रोग्राम के दौरान मैं इनसे जब सवालात करूंगी तो ये आपको बताएंगे, इंशाल्लाह खुद भी बताएंगे। और ये मेरी तंजीम खजीनाए शेर व अदब इंटरनेशनल यूके के भी डायरेक्टर हैं माशाल्लाह और हमतन मसरूफ रहते हैं इन्हीं अदबी सरगर्मियों में। मैं भी इनके 2 ज़मीनी प्रोग्रामों में बनफ़्से नफीस इटली जाकर इनकी दावत पर शिरकत कर चुकी हूँ माशाल्लाह। वहाँ भी इनको बहुत अच्छे अल्फाज में और बहुत ऊंचा मुकाम दिया जाता है। थोड़ा सा आपकी तलीमी काबिलियत के बारे में बता देती हूँ कि पाकिस्तान से आपने एफए किया, फिर चूंकि इनकी शादी छोटी उम्र में हो गई थी तो ये फिर स्विट्ज़रलैंड तशरीफ लाए और 4 साल डिप्लोमा इन्होंने इकनॉमिक्स में किया और आगे भी तालीम हासिल करते रहे। बेशुमार इन्होंने डिप्लोमे ले रखे हैं और 30 साल से कोरियर बिजनेस भी चला रहे हैं और 20 साल से अदबी हलकों से मुंसलिक हैं। शायर, अदीब, बिजनेसमैन और मुंतजिम। दोबारा आपको सलाम पेश करती हूँ। माशाल्लाह आपने तो बहुत ही छोटा वालेकुम सा मुझे सलाम। तारुफ बस लिखवाया था, लेकिन मैं चूंकि जाती तौर पर आपको जानती हूँ, अब आपके सवालात में से ही मैं सवालात निकालूंगी। लेकिन ये है कि जी। सबसे पहले हम सबूत दे दें लोगों को कि हम शायर हैं। तो तो चंद अल्फाज में अल्लाह माशा सुब्हानहू व तआला की
جناب میں پیش کرتی ہوں حمدیہ کلام ہے کہ یہ کرامت ہے کیسی یا مولا، یہ کرامت ہے کیسی یا مولا، حرف یہ کس جہاں سے آتے ہیں، کیا جنم ان کو وقت دیتا ہے یا کہ یہ آسماں سے آتے ہیں، سبحان اور اللہ۔ زخم کیوں کر خیال کے تن پر خواہشیں بے زباں سے آتے ہیں، خاموشی کیوں سنائی دیتی ہے، روشنی کیوں دکھائی دیتی ہے، عاشقی کس طرح پنپتی ہے، کیسے درد آشنائی دیتی ہے، اور شعر میں کس طرح اترتے ہیں غمے جانا کے لاکھ جور و ستم، کس طرح ہو رہا ہے ہجر رقم، کیسے نپتا ہے میرا غم سے بھرم، یہ کرامت ہے کیسی یا مولا، حرف یہ کس جہاں سے آتے ہیں۔ تو یہ نغمانہ کنول شیخ کی طرف سے ایک چھوٹی سی کاوش تھی جو کہ میں نے پروگرام کے آغاز میں پڑھنا چاہ رہی تھی۔ تو اب میں آپ سے سوالات کچھ کروں گی تاکہ آپ کا جو خاکہ میری نظر میں ہے اور جو لوگوں کی نظر میں ہے وہ واضح ہو سکے۔ تو ہم آپ ہی کی شخصیت کے بارے میں آج بات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ بعد میں پروگرام میں آئندہ آنے والے پروگراموں میں بے شمار نامور جو خواتین و حضرات ہیں وہ انشاءاللہ شرکت کیا کریں گے۔ انشاءاللہ۔ آپ مجھے پہلے یہ بتائیے کہ سب سے پہلے میں اسی کے بارے میں بات کروں گی، پھر آپ سے کچھ ذاتی سوالات بھی ہوں گے، جس کا جواب آپ دینا چاہیں گے وہ دیں گے، دوسرے کو ہم پاس کر دیں گے۔ تو یہ مجھے بتائیے کہ یہاں پر کب آپ کا کون سے سن میں آنا ہوا اور کس طرح سے ہجرت کرنے کا باعث کیا تھا، اور ہجرت کرنے کے بعد آپ نے جہاں پر آپ اس وقت موجود ہیں، آباد ہیں، کیسا پایا اس ملک کو اور ہجرت کرنے کا باعث کیا ہوا؟ جی میں 96 میں پاکستان سے نکلا تھا، ایف اے کا امتحان دیا اور میں باہر چلا آیا کیونکہ میرے والد سوئٹزرلینڈ تھے تو وہ مجھے اپنے ساتھ لے کے آ گئے۔ تو ماشاء 86 سے لے کر 91 تک میں وہاں رہا سوئٹزرلینڈ میں۔ تو جی جی 91 میں پھر اٹلی شفٹ ہو گیا۔ تو جی پھر جی شروع میں 3-4 سال جو ہیں وہ میں نے اسٹرگل کے گزارے۔ والد بھی میرے ساتھ تھے، میرے سر پہ تھے، لیکن مجھے انہوں نے سبق سکھایا یا درس دیا وہ یہی تھا کہ میں اپنا کماؤں اور اپنے پیروں ماشاء پہ کھڑا ہوں۔ تو اس میں میری بڑی کہہ لیں مدد کی اور میرا فیوچر جو ہے وہ بننے میں بڑا موقع ملا کہ میں والد سے علیحدہ ایک جگہ رہ رہا ہوں اور پھر اپنا کمانے لگا، اپنا ارینج کرنے لگا، ٹھیک ہونے لگا۔ تو میری عمر 24 سال تھی تو میں نے اپنا کام شروع کر دیا تھا، میں نے ماشاء اپنے اللہ، نام سے کام شروع کر دیا تھا۔ جبکہ یہ عمر ہوتی ہے ہمارے اکثر بندے کام ڈھونڈنا شروع کرتے ہیں، بے شک لیکن میں اپنا کام 4-5 سال کرنے کے بعد اپنا بزنس شروع کر دیا تھا، کیونکہ وہ بزنس اتنا بڑا نہیں تھا جی جی لیکن یہ تھا کہ میرا خرچہ اس سے پورا ہو جاتا تھا۔ تو 4-5 سال وہ کرنے کے بعد مجھے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ میں نے اس میں اضافہ کیا، اور پھر جب اضافہ ہوا تو مجھے پیسے زیادہ آنے شروع ہو گئے۔ تو میں نے تہیہ کر لیا کہ میں ہر سال بزنس سے پیسے نہیں نکالوں گا بلکہ یہی پیسے بڑھاؤں گا اسی بزنس، بزنس میں لگاؤں گا اور بزنس بڑھاؤں گا۔ آپ ری انویسٹ کرتے رہے اسی میں۔ ہاں جی۔ تو چونکہ والدین کی طرف سے مجھے پابندی نہیں تھی کہ گھر میں خرچہ دینا ہے یا فلاں کو دینا ہے یا فلاں کو کرنا ہے، تو وہ جتنے پیسے بچتے تھے میں اس سے بزنس بڑا کرتا گیا۔ تو ایک وقت آیا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر بڑی رحمت کی اور بڑا اچھا میرا سیٹ اپ بن گیا۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، آپ کی محنت کا ثمر ہے، اور والدین جی کی تربیت، دونوں چیزیں اس بالکل، میں داخل ہوتی ہیں۔ آپ میں جی جو بالکل، تحمل مزاجی ہے بزنس کے لیے یہ بہت ضروری ہوتی ہے، اور جی بالکل، اس کے لیے وقت بھی دینا پڑتا ہے،
اور جی اس کے بالکل ساتھ ساتھ بچوں کی پھر پرورش ماشاءاللہ میں آپ کے بچوں سے بھی ملی ہوں، بہت ہی تمیز والے بچے ہیں، اور یہ ہمبلنس انہیں ان میں بھی آئی ہے، بیٹیاں بیٹے ماشاءاللہ آپ کے، مجھے بتائیں گے کہ آپ کے کتنے بیٹیاں کتنے بیٹے ہیں، اور بزنس میں اللہ میری نے آپ کو 3 بیٹیاں کامیاب اور کیا اس 2 کے بعد؟ بیٹے ہیں۔ ماشاءاللہ، تو میری شادی 3 آپ کی بیٹیاں کب ہوئی؟ اور 2 بیٹے ہیں، اور ان کی تربیت کی وجہ یہ ہے کہ مجھے کسی نے نصیحت کی تھی، میرے کوئی ایسے استاد تھے، انہوں نے کہا کہ بیٹا بچے کو اکیلے اسکول نہیں بھیج، آپ نے خود چھوڑ کے آنا ہے اور خود لے کے آنا ہے۔ تو میں اپنے تمام تر مصروفیات کے باوجود اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے جاتا تھا اور لینے جاتا تھا۔ تو اس کا فائدہ مجھے یہ ہوا کہ ان کی جو اٹالین بچوں کے ساتھ کمپنی تھی نا، جی جی، وہ نہ رہی، نہ ہونے کے برابر، کیونکہ وہ ان کو پتا ہوتا تھا کہ ہم اسکول سے باہر نکلیں گے تو والد تو صاحب ہمارا موجود باپ ہوں گے؟ چلے، تو وہ میرے ساتھ بیٹھ کے آ جاتے تھے۔ جب چھوڑنے جاتا تھا تو میں اسکول کی گیٹ پہ اتارتا تھا ان کو۔ تو مجھے یہ فائدہ ہو گیا کہ میرے بچے بگڑنے سے بچ گئے۔ بالکل یہ ایسے ہی لگتے ہیں بچے، جیسے ہاں کہ پاکستان میں، پاکستان کے اچھے ماحول میں جس طرح جی ہوتے ہیں، تو جی پردیس میں ان کو اچھا ماحول ان کے لیے پیدا کرنا پڑتا ہے۔ آپ نے ہاں جی بچوں میں انویسٹ کیا تو بہت جی اچھا، میں بھی بتا دوں کہ ہم بھی 1996 میں ہی آئے تھے ادھر UK میں جی۔ شادی کے بعد ادھر ہی 1996 میں آئے تھے، اچھا اور 96 میں آئے تھے، اچھا جی جی وہی سن ہے جو آپ کا سن تھا۔ تو یہاں سے ٹھیک میں نے بھی بہت ساری، میں نے بی اے کی ڈگری ادھر سے آ کے لی، آپ کی طرح ہے، اچھا ایف اے کرنے کے بعد شادی ہو گئی، تو بی اے کی ڈگری اچھا یہاں سے مانچسٹر سے ہی حاصل کی، اس کے بعد پھر کوئی 15-20 کورس کیے۔ بہرحال اچھا تعلیم و تربیت کا سلسلہ تو چلتا رہتا ہے، تھوڑا سا بیچ میں بات آ گئی تھی تو میں نے کہا تھوڑا سا میں بھی بتا دوں کہ یہ بہت ہی قدر مشترک ہے آپ کے اور ہمارے ساتھ، کہ میرے بچے بھی والد صاحب کی اپنے یعنی کہ میرے ہم سفر کی ڈیوٹی تھے ان کو پک اینڈ ڈراپ دینا، اب ماشاءاللہ بچوں کی پک اینڈ ڈراپ بھی وہی کر رہے ہیں، بالکل۔ تو بچوں اس کو کا بڑا وقت دینا فائدہ یہ پڑتا ہوتا ہے، اس کا بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے نا کہ بچے بگڑتے نہیں ہیں، ہے۔ ہاں وہ کسی محفل میں نہیں جاتے ہیں، وہ گندی ان کی جو گالیاں دیتے ہیں اٹالین لوگ آپس جی میں، جی، پتہ ہے ان کے بچے نہیں جی بدتمیز ہو خالی جاتے گالیاں نہیں ہیں، ان کا کلچر ہی بالکل ڈفرینٹ ہے، ہم لوگوں کا ہیں۔ کلچر، ہاں، تو ہمارا ہمارے مذہب بچے ڈفرینٹ ہے۔ کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ میرا بال لینے کے لیے آ رہا ہے تو وہ دیکھے گا تو کیا کہے کیا کہے گا؟ گا۔ یہ بہت اچھی تو بات ہے کہ بچوں کے ساتھ اٹیچمنٹ بھی پھر تبھی پیدا ہوتی ہے کہ وہ دیکھتے ہیں کہ بالکل والد صاحب نے اپنا وقت دیا ہے، اپنا آرام ان کو دیا ہے، اور اپنا ہاں تربیت میں تو یہ چیزیں بڑا اکاؤنٹ کرتی ہیں، پھر یہ پے کرتی ہیں بعد میں جا کے، تو بچوں جی کی بالکل۔ شخصیت سازی میں، تربیت میں یہ باتیں جو ہیں بہت ہی عمل دخل رکھتی ہیں، تو اور دوسری ماشاءاللہ۔ بات، ویکینڈ پہ میں بچوں کو ہمیشہ کہیں نہ کہیں سیر کے لیے لے جاتا تھا، تاکہ ان میں یہ احساس کمتری نہ رہے کہ اٹالین بچے گھومنے پھرنے کے لیے جاتے ہیں تو اور ہم کبھی نہیں گئے، تو ہم اکثر ویکینڈ پہ نکل جایا کرتے، گویا کہ آپ نے عادی بنا دیا ان کو اتنا اپنا۔ پکنک منانے کے لیے چلے گئے، ویسے کہیں گھومنے کے لیے چلے گئے، تو یہ ہے کہ ان کی یہ کمی پوری ہوتی تھی۔ کلاس میں جب وہ کوئی بات کرتا تھا کہ یہ ویکینڈ ہم نے ایسے گزارا ہے ایسے گزارا ہے، تو ان کے پاس بھی کچھ نہ کچھ کہنے کو ہوتا ہے۔ کچھ نہ کچھ کہنے کو ہوتا ہے کہ ہم فلاں جگہ تھے، ہم نے فلان چیز دیکھی ہے، ہم نے فلان دیکھا ہے۔ یہ بہت ضروری ہوتا ہے، اس طرح ہے کہ اگر جب آپ لے کے جاتے ہیں ان کے مطالعہ وسیع ہوتا ہے، ان کے ہاں تجربات میں جی اضافہ ہوتا ہے، ان کے کانفیڈینس میں بالکل اضافہ ہوتا ہے، بچوں کو یہ بالکل بھی یہ جو سیر و سیاحت ہے یہ بھی تربیت کا ایک حصہ ہی ہوتا ہے، اور دوسرا یہ بالکل کوالٹی ٹائم آپ کو مل جاتا ہے کہ آپ اپنے والدین کے ساتھ جس طرح گزارتے تھے اسی طرح اب آپ اپنے بچوں کے ساتھ گزار رہے ہیں، تو آپ اگر ان کو اچھا ماشاءاللہ اچھا فیوچر بھی دے رہے ہیں، پڑھا بھی رہے ہیں، اور آپ کے ان کی تربیت بھی کر رہے ہیں، تو یہی اصل تو مقصد یہی ہے نا زندگی کا، باقی چیزیں تو جی اس کے بعد آتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رزق حلال کمانے کے لیے ایک پلیٹ فارم آپ کو دیا، اس کے بعد آپ کو بچے عطا جی کیے، ہوتا تو وہی ہے نا جو کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ ملتا تمہیں وہی ہے جو تم کوشش کرتے ہو، لیکن پھر جب بالکل انسان کوشش کرتا ہے اور اس میں مثبت پہلو دیکھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کے راستے کی رکاوٹیں جو ہے وہ دور کر دیتا ہے۔
जी बिल्कुल सही बात। तो ठीक है, मैं अब आपके उधर से हटके आपकी जाती जिंदगी के बारे में सिर्फ एक सवाल और करूंगी कि आपकी जो जोजा हैं उनका कितना हाथ है आपके बच्चों की तरबियत में, या कि फिर आप मैंने देखा है कि वो ज्यादा अरसा शायद पाकिस्तान में गुजारती हैं, तो फिर ये सारे जितना भी तालीम और तरबियत का बोझ था, बिजनेस का था, कि आपने अभी तो माशाल्लाह बच्चे आपका हाथ बटा रहे हैं, मैं देख कर भी आई हूँ। तो जोजा का क्या किरदार रहा आपकी हमसफर जो थी? असल में पाकिस्तान में जो बच्चे पढ़े हैं वो तो जोजा की वजह से ही पढ़े हैं, क्योंकि जोजा पाकिस्तान थी। जी जी। तो वहां पे मस्जिद, वहां पे स्कूल, सारा सिस्टम उसी की वजह से हुआ है। बुनियाद मेरे उन्हीं की। पास तो आए हैं जब 12 साल से ज्यादा हो गए हैं, तो फिर मैं बाहर लेके आया हूँ कि चलें इनके डॉक्यूमेंट्स बन जाए। तो उससे पहले तो वो पाकिस्तान वालदा के पास ही रहे, और ये सारी तरबियत तो उसी ने की। बेश यही मैं सुनना चाह रही थी कि माशाल्लाह बुनियाद अच्छी हो ना तो फिर इमारत भी जो है वो अच्छी तमीर होती है। जी तो बिल्कुल ये सही बहुत बात। उनका जिक्र करना बहुत जरूरी था, क्योंकि वो अभी भी हमने देखी तो नहीं है, वो पाकिस्तान में ही है अभी भी। तो बाहर सूरत उनको लिए भी ये बड़ी खुशी का बायस है कि परदेश में जाकर बच्चे बिगड़े नहीं हैं, और कोई यहाँ का यहाँ की अच्छी चीजें उन्होंने अपनाई हैं। यहाँ अच्छाई भी बहुत है। हाँ ये जी। इन मुल्कों जी में बिल्कुल। सच बोलना सबसे पहली अच्छाई है, दूसरा ये है एक दूसरे की मदद करने को तैयार होते हैं ये लोग। और बिल्कुल बहरहाल उनकी अपनी जिंदगी, अपना कल्चर है। हम जहाँ जिस मुल्क में भी जाते हैं अपना कल्चर भी वहां लेके जाते हैं। तो इसकी एक जिंदा सही। मिसाल जो है ये आपकी आपका उर्दू अदब से जो लगाव है। अब मैं उस तरफ आती हूँ जी कि बिल्कुल। आपकी ये तो जाती जिंदगी के बारे में तो बातचीत हो गई। अब वो बातें आज हो रही हैं जो कि आप मुशायरे में जब बैठते हैं बतौर मुंतजिम आला या बतौर मेहमान के, तो आप सिर्फ दो तीन बातें करके अपनी शायरी पढ़ते हैं और चले जाते हैं। तो इस तरह तो मोहम्मद चौधरी मोहम्मद नवाज गलियाना से वाकफियत जो है वो मैं, ये बात जो है मुझे बायसे फख्र है कि मैं आज आपका तारुफ पेश कर रही हूँ। जी जी। तो आप एक इंतहाई सादा तबीयत के और शरीफ तबा इंसान हैं। तो इस सिलसिले में बड़े उतार चढ़ाव भी जिंदगी में आते हैं। तो ये तो बाहर सूरत आपने बता दिया, ये आपके वालिदैन की तरबियत का हिस्सा था और आगे यही तरबियत आपने अपनी औलाद की भी की है। जी अब आती हूँ मैं आपका जो लगाव है अदबी हलकों से, जी। कहाँ से शुरुआत हुई? मेरा आपसे तारुफ मैं ये भी देखने सुनने वालों को बताती चलूं जो ये इस वक्त 7 रंग का प्रोग्राम देख रहे हैं, और मैं उनकी मेजबान हूँ नगमा नकवा शेख। और हमारे जो मुंतजिम आला जो हैं हर प्रोग्राम में मोहम्मद नवाज कल्याणा जी ही रहेंगे इंशाल्लाह ताला। और ये प्रोग्राम जी बेशुमार काफ्टों के बाद आज मंजरियाम पर आया है, ये भी मैं बताती चलूं। जी। मुझे अपना हक भी लेना आता है, और मैं उन्हीं के साथ काम करती हूँ जिनके साथ मुझे पूरा प्रोटोकॉल भी दिया जाता है, इज्जत से नवाजा जाता है, और जो पाबंदी वक्त का भी ख्याल रखते हैं, और जो असल जो इस प्रोग्राम का मुद्दा है उसको आगे लेके बढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो वही लोग मेरे मेहमान जी भी बनेंगे। कम से कम मेरे से किसी को इंशाल्लाह शिकायत नहीं होगी। कुछ आफात होती हैं जो कि अल्लाह की तरफ से होती हैं, उनको तो हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन अब हत्तल वसा यही कोशिश होगी कि प्रोग्राम स्मूथ चले, और उसमें जितने जी। भी इज्जत माब मेहमानाने ग्रामी तशरीफ लाएं, उनको उनके रुतबे के उनके कद के बराबर उनको इज्जत से नवाजा जाए। तो आप जी अब अपनी बिल्कुल। तंजीम के बारे में बताइए, जो उर्दू ग्लोबल राइटर एसोसिएशन इटली है, इसकी बुनियाद आपने कब रखी और क्यों रखी? और उसके बाद फिर आपके शायराना सफर की तरफ आएंगे। असल में मुझे शुरू से ही शौक था, जो बड़े लोग हैं, जो पढ़े लिखे अदीब लोग हैं, शायर लोग हैं, उनसे मुलाकात करने का। मैं जब भी सुनता था कि कोई बंदा पाकिस्तान से आया हुआ है, तो मेरी ख्वाहिश होती थी कि उसके साथ मिला जाए, उसकी दावत की जाए। और लेना देना कुछ नहीं है, सिर्फ उससे मिलना है, उससे मुलाकात करनी है। तो इस लिहाज से काफी, जितने उस वक्त में हमारे शायर आते थे पाकिस्तान से, इंग्लैंड आते थे या नॉर्वे आते थे, तो हम उनको टिकट भेज के बुलाया करते थे कि आप हमारे पास आए, इटली में आए। तो इस तरह मुझे भी ये शौक पैदा हो गया
کہ میں ان سے ملوں، ان سے کوئی اچھی باتیں سیکھوں، پوچھوں کہ آپ کیسے اتنے بڑے آدمی بن گئے، آپ نے کتنی تعلیم حاصل کی ہے، کیا کیا ہے۔ تو پھر ایک دوست ہے، انہوں نے مشورہ دیا کہ یار تم اپنی تنظیم کیوں نہیں بنا لیتے، اس کے تحت یہ کام کیا کرو۔ تو ہم نے یہاں کونسل سے پتہ کیا تو بنانا بڑا آسان تھا، تو پھر ہم نے اپنی تنظیم رجسٹر کرا لی، اور اس کا یہ فائدہ بھی ہو گیا کہ ہم کسی کو بھی سرکاری طور پہ بلانا چاہیں ہم انویٹیشن دے سکتے ہیں، کیونکہ ہم رجسٹرڈ تنظیم بن چکے تھے۔ تو پھر ہماری رجسٹرڈ تنظیم کے تحت کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو آئے، جو پاکستان سے بھی آئے، ماشاءاللہ۔ تو ان کے ساتھ بیٹھنے سے، ان کے ساتھ باتیں کرنے سے ایسی اچھی باتیں ملی، اور جسے کہتے ہیں نا کہ ذات راہ ملتا گیا، تو ہمیں وہ بالکل خوراک ملتی گئی کہ دیکھیں اپنی زندگی کو سنوارنا ہے تو ان چیزوں پہ عمل کریں، اور ان چیزوں کو چھوڑ دیں تو آپ کامیاب ہوتے جائیں۔ بے بس شک، سب سے بہت پہلے اچھا۔ بات ہر کسی نے یہی کہی کہ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولنا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات جو تقریباً مشترک ہے، ہر بندے نے ایک ہی کہی کہ اپنے کسی دوست کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا ہے، بے شک اپنے کسی دوست کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا، بات صحیح اور سچی ہونی چاہیے، کسی کے ساتھ فراڈ نہیں کرنا ہے۔ تو یہ باتیں جوں میں اپنی زندگی میں اپلائی کرتا گیا تو مجھے اور شوق پیدا ہوتا گیا کہ یہ تو بڑے کامیاب اصول ہیں جو میں کتابوں میں نہیں پڑھ سکتا یا دیکھ سکتا، یا کتابوں میں سمجھ نہیں آتی، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا جو اتنا پڑھیں، تو وہ 2 لفظوں میں بتا دیا گیا، تو میں اس پہ عمل کرتا ہوں تو میری اپنی عزت بڑھتی ہے۔ بے شک۔ حالانکہ بندے تو کسی نے کیا ہے، نصیحت کی ہے کہ یہ ایسے کرنا ہے، یہ ایسے کرنا ہے، وہ تو مشورہ تھا نا، تو بالکل۔ جی وہ ایسے کہہ لیں کہ ہمیں کتابوں کا جوس مل جاتا تھا۔ پھر یہ بڑے جو لوگ جب آپ کے پاس آتے ہیں، رہتے ہیں، تو وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی نصیحت کر دیتے ہیں، اپنے علم کا نچوڑ ہے نا وہ آپ کو دے دیتے ہیں کہ دیکھو بھئی یہ کام ایسے ہے، یہ ایسے ہے، بے شک تو اس سے زندگی مزید اچھی ہو جاتی ہے، مزید بہتر ہو سہل ہو جاتی جاتی ہے۔ تو مجھے پھر بڑا اس میں انٹرسٹ پیدا ہوا کہ ہمارے پاس لوگ ہیں، ہے۔ یعنی پیسے بھی خیال ہمیں ذوق آتے سے ہیں۔ ملاقات کا جو شوق ہے اور ذوق جی ہے، بالکل، آپ کو آگے بڑھنے میں بھی، آپ کے ہاں معاون جی، ثبت ہوا، آپ کو اچھی صحبت مل گئی، اچھے دوست جی احباب مل گئے جن کے ساتھ آپ، مجھے بھی یاد پڑتا ہے، کچھ 6 سال پہلے کی بات ہے، آپ یہاں تشریف لائے تھے مانچسٹر میں، وہاں جی پر میں بھی بالکل، موجود تھی، آپ کسی دوست کے ساتھ آئے تھے، ہماری پہلی ملاقات وہیں پر ہوئی تھی۔ اس جی مشاعرے میں میں نے اپنا کلام بھی پڑھا تھا اور آپ کو اپنی ایک کتاب بھی تحفتاً دی تھی، تو آپ نے جی پھر انوائٹ کیا کہ آپ ہمارے پاس اٹلی میں آئیں، اور ہاں بالکل، وہ بہرحال قدرتی شوق ہے نا آپ بندے کے ساتھ ملنے کا، اس سے اچھی بات سیکھنے کا، اس کے جو جی ہاں بے نچوڑ شک، ہے اس کی زندگی کا وہ۔ بے شک آدمی جو ہے کہتے ہیں نا، مہد سے لے کر لحد تک، یعنی کہ ماں کی گود سے شروع ہوتی ہے تعلیم، اور قبر کی دیواروں تک آدمی کچھ نہ کچھ ایوری ڈے سیکھتا ہی چلا جاتا ہے۔ ہم اس سے گفتگو بالکل، کو آگے بڑھائیں گے۔ میں آپ سے عرض کرنا چاہتی ہوں کہ اب اپنا، اگر ابھی مجھے پتا ہے تھوڑی دیر پہلے بھی آپ مصروف تھے، تو جی آپ اپنا کچھ کلام جو ہے بیچ بیچ میں پیش کریں تاکہ سننے اور دیکھنے والے تھوڑا گفتگو سے بور نہ ہوں، تو آپ اپنا کوئی کلام پیش کریں، اپنی شاعرانہ کاوش میں سے کچھ عطا کریں۔ ایک غزل پیش کر دیتا ہوں۔ جی کیجئے، عطا کیجئے۔ یہ کہہ لیں کہ میرے وہ نمائندہ شعروں میں سے بھی ایک ہے۔ جی عطا کریں۔ یہ جو دلدار لوگ ہوتے ہیں ہوں، سب اداکار لوگ ہوتے ہیں، واہ واہ، جو سمجھتے ہیں پیار کو بیکار، کتنے بیکار لوگ ہوتے واہ واہ، کیا بات ہے، بیکار کو بڑا اچھا باندھا ہے آپ نے۔ ہیں۔ اور وقت ہاتھوں میں ہوتا ہے جن کے،
بس 2-4 لوگ ہوتے ہیں. واہ واہ، بہت اچھا. یہ حسب حال ہے. جی. یہ راز کی بات ہے، آگے بڑھے. جو محبت کو عام کرتے ہیں جو وہ محبت کو عام سمجھدار کرتے لوگ. ہیں. جو وہ محبت کو. سمجھدار لوگ. واہ واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے. کتنا مشکل ہے ہنسنا، روز دیوار لوگ ہوتے ہیں. واہ واہ، کیا بات. روز دیوار لوگ ہوتے ہیں. کیا آپ کے کہنا. سماعتوں کا بہت شکریہ. صرف 2-4 لوگ ہوتے ہیں میرے، تو وہ یاد رکھے مجھے. بہت اچھے، بڑے سہل ممتنا اور چھوٹی بہر میں آپ نے سنایا. مجھے اس کے جواب میں اپنے کچھ شعر میرے دماغ میں آ رہے ہیں کہ ہم پہ الزام ہے زمانے کا، ہم پہ الزام ہے زمانے کا، ہم محبت کو عام کرتے ہیں. اور میں ماشاء اللہ. چھلکتی ہے آپ آنکھوں سے، ہم کہاں اہتمام کرتے ہیں. ماشاء اللہ بہت اچھا. تو وہ آپ کے سے ملتے جلتے تھوڑے تھے، تو وہ ذہن میں آ گئے، تو میں نے کہا چلو چلیں آپ کچھ اور بھی ہمیں سنائیے گا. ابھی کافی وقت پروگرام کا باقی ہے، تو میں تھوڑی دیر کے لیے اپنی شاعری آپ کو سناتی ہوں، تاکہ ایک جی شاعری اور رنگ بھی. چلے میں اتنے دیر علاج ہاں کرتا ہوں. جی، اتنی دیر میں آپ، جی اور جو شعر بیچ میں پسند آئے اس کی داد ضرور دیجیے گا. جی. چھوٹی بہر کی میں بھی پیش کر دیتی ہوں، پہلے تو کوئی اور چنی تھی، تو پروگرام کے حساب سے پھر میں پڑھتی ہوں. عرض کیا ہے کہ سونپ کر آنسوؤں کی سوغاتیں، واہ سونپ کر آنسوؤں کی سوغاتیں، مسکرانے کی بات مت کرنا، واہ اور ہار جاؤ گے تم میرے آگے، ہار جاؤ واہ گے تم میرے آگے، آزمانے کی بات مت کرنا، کیا بات. اور ہم سفر بن سکو تو آؤ تم، ہم سفر بن سکو تو آؤ تم، دوستانے کی بات مت کرنا. واہ کیا بات. بہت نوازش، آداب. اور حال دل کا کہو تو اچھا ہے، واہ حال دل کا کہو تو اچھا ہے، اس زمانے کی بات مت کرنا. کیا بات ہے. اور مکتا دیکھیے کہ کبھی پردیسیوں سے غفلت میں، جی. کبھی پردیسیوں سے غفلت میں، آشیانے کی بات مت کرنا. واہ سونپ کر کیا. آنسو کی سوغاتیں، مسکرانے کی بات مت کرنا. واہ تو یہ آپ بہت. کے سامعین اور ناظرین کی نظر کیا ہے، اور آپ سے میں چاہوں گی کہ آپ ایک اچھا سا کلام اپنا اور سنائیں، پھر بات کو آگے بڑھائیں گے. جی عرض کرتا ہوں. درد مجھ سے ملا مسکرانے لگا، واہ واہ، کیا بات. درد مجھ سے ملا مسکرانے لگا، مسکرانے لگا. ساتھ اس کا مجھے راز آنے لگا، واہ واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے. ساتھ اس کا مجھے راز. روشنی کی ضرورت ہے ہر دور میں، آس کا میں دیا پھر جلانے لگا، کیا کہنے، کیا کہنے. آس کا میں دیا پھر جلانے لگا. ایک احساس تھا تیری ہمراہی کا، ایک احساس تھا تیری ہمراہی کا، سوچ کر میں تیرا غم بھلانے لگا، واہ واہ، بہت اچھی، بہت خوب. سوچ کر میں تیرا غم بھلانے لگا. بہت اچھی. مکمل ہو گئی. نہیں 2 شعر ہیں. بہت شکریہ. میرے من میں تھی تنہائی کی تہرگی، میرے من میں تھی میرے تنہائی. من میں تھی تنہائی کی تہرگی، جب ملا خود سے میں جگمگانے لگا، واہ واہ، کیا کہنے. جب ملا خود سے میں جگمگانے لگا. بہت. عشق کی بنیاد بن کر ملا سوچ میں، عشق عشق بنیاد بن کر ملا سوچ ملا میں، تھا اس سے. میں اپنی دنیا بسانے لگا، واہ، بہت اچھی. میں اپنی دنیا بسانے لگا. بہت خوب. بہت شکریہ. بہت اچھے اشعار پڑھے آپ نے.
یہ بھی چھوٹی بہر ہے، میں بھی آپ کو چھوٹی بہر میں ہی سنا رہی ہوں کہ جی دل ذرا سا اداس رہنے دے، جی دل ذرا سا اداس رہنے دے، چھوڑ ملنے کی آس رہنے دے، کیا بات، بہت خوب، بہت- اور توڑ جائے نہ دم تیری حسرت، جی توڑ جائے نہ دم تیری حسرت، غم دوراں کو پاس رہنے دے، واہ، کیا بات، اور کوئی ساغر نہ پیش کر ساکی، کوئی ساغر نہ جی پیش کر ساکی، آج باقی یہ پیاس رہنے دے، کیا بات، بہت آج خوب، باقی یہ پیاس رہنے دے، اور دہر کی بے چراغ راہوں میں، دہر کی بے واہ، چراغ راہوں میں یاد کو آس پاس رہنے دے، بہت خوب، بہت خوب، مجھے عادت ہے بے قراری کی، مجھے کیا بات، عادت ہے بے قراری کی، مجھ کو الفت شناس رہنے دے، کیا بات، بہت خوب، اور مقطع دیکھیے کہ گاؤ اتنے لگا میرے جانم، میرے دشمن واہ نراش رہنے دے، واہ، گاؤ اتنے لگا میرے جانم، میرے دشمن نراش رہنے دے، میرے دشمن نراش رہنے دے۔ اور میں ہمارے ناظرین اور سامعین کو بتا دوں کہ ان کو پتہ چل گیا ہوگا کہ یہاں اس وقت دو شاعر موجود ہیں، ایک شاعر ہے اور ایک شاعرہ ہے، اور وہ اپنے اپنی توپ پکڑے ہوئے ہیں اور اپنا اپنا بندوقیں چلا رہے ہیں ایک دوسرے کے اوپر۔ تو یہی میرا انداز بھی ہوتا ہے گفت و شنید کا، تھوڑی سی دلچسپی پیدا کرنے کے لیے، تھوڑی میری عادت بھی کچھ اسی ٹائپ کی ہے کہ ہنستے جی مسکراتے رہیں، کسی کے چہرے پہ مسکراہٹ آ جائے۔ تو انشاءاللہ 7 رنگ میں آپ کو مسکراہٹوں کا ایک رنگ بھی ملے گا، غم دوراں بھی ملے گا، غم جانا بھی ملے گا، غم دنیا بھی ملے گا، تو غم روزگار بھی ٹھیک ہے، ملے گا۔ تو ہم انشاءاللہ اچھے اچھے مہمان جو ہیں آپ کی خدمت میں حاضر کرتے رہیں گے۔ آج ہم جی ایسے شخص کو یہاں پر لے کر آئے ہیں جو کہ کنگ میکر ہیں، جن کا نام ہے چودھری محمد نواز گلیانہ، اور میں نے چونکہ ان کا نمک کھایا ہے، انہوں نے تھوڑا سا میرا بھی نمک کھایا، تو ہم حق نمک بھی ساتھ ساتھ ادا کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جو بھی میں ان کے بارے میں بتا رہی ہوں اس میں سچائی ہے، ایسا نہیں کہ میں ان کو صرف تعریف برائے تعریف کر رہی ہوں، اور ان کا اپنا ایک بڑا مضبوط انہوں نے مقام بنایا ہے۔ حالانکہ یہ جو آن لائن مشاعرے ہیں، ان کا جو پیدائش کا عرصہ ہے وہ 5-6 سال پر محیط ہوگا۔ جب کووڈ-19 آئی ہے تو ان دنوں میں یہ اپنے عروج کو چھوا آن لائن مشاعروں نے، اور بے شمار لوگوں سے ہماری ملاقاتیں ہوئیں، جن میں کہ میں بتا چکی ہوں کہ ان سے تو پہلے ملاقات میری ہو چکی تھی، لیکن جو ایک تعلق سا پیدا ہو گیا، ایک اپنائیت کا احساس، ایک دوسرے کو جاننے کا احساس، وہ آن لائن مشاعروں کی دین ہے۔ اور ماشاءاللہ چھوٹی موٹی نوک جھونک بھی جو ہے وہ انہی کی دین ہے۔ اللہ کرے کہ یہ نوک جھونک چھوٹی موٹی رہے، اور یہ تو انسان کی طبع کا حصہ ہوتا ہے، وہ خوشی، غم، دکھ، سکھ، اور تھوڑا سا اپنے اپنے مزاج بھی ہوتا ہے، کسی کا مزاج تھوڑا سا اتاولا ہوتا ہے، کسی کا چڑچڑا ہوتا ہے، کسی کا، تو ایسے میں چند ایک جو مسکراہٹیں ملیں، کہیں سے بھی ملیں، ان کو سمیٹ لینا چاہیے۔ تو ہاں ہم آگے بڑھتے ہیں۔ بڑی اچھی آپ نے بات کی کہ آپ کو اہل ذوق لوگوں سے ملنے کا، اہل قلم اور ملنے کا شوق تھا، اور آپ ان کی پذیرائی بھی کرتے تھے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس طرف ایک عزت کا مقام بھی دیا۔ آپ جو اپنی جو تنظیم چلا رہے ہیں، الحمدللہ جی اس کی ایک ڈائریکٹر میں بھی ہوں۔ اس وقت 2 ڈائریکٹر بیٹھے ہوئے ہیں آمنے سامنے، میرے سامنے بیٹھے ہیں خزینہ شعر و ادب انٹرنیشنل UK کے ڈائریکٹر، اور ان کے سامنے میں ہوں ڈائریکٹر ان کی تنظیم کی کہ اردو گلوبل رائٹرز ایسوسی ایشن۔ دراصل میری ایک اور تنظیم ہے جو کہ گزشتہ 30 سال سے جس کے ساتھ میں جڑی ہوئی ہوں، اس کا نام ہے اس کا نام اردو گلوبل نیٹ ورک ہے۔ تو میں جب بھی آپ کی تنظیم کا نام لیتی ہوں، میں تھوڑا سا نا اس سے وہ میری زبان اچھا، پر لڑکھڑا جاتی ہے۔ تو وہ اردو گلوبل نیٹ ورک ہے ان کا، اور ان کی بھی کئی برانچیز ہیں ماشاءاللہ۔ تو پہلی خاتون تھی جس نے ان کو جوائن کیا تھا ماشاءاللہ، تو اچھا، ماشاء مرزا شہزاد احمد اللہ، ہیں اس وقت۔ مبارک ہو آپ کو، خیر مبارک۔ اوپن کچن چلا رہے ہیں وہ جی، کوئی 4 سال سے وہ روزانہ 250 سے 300 لوگوں کو فری کھانا مہیا کرتے ہیں، ماشاء اللہ، اور سیٹرڈے کو وہ خشک راشن جو ہوتا ہے ڈرائی، اور وہ جو آرگینک چیزیں ہوتی ہیں وہ وہاں پر وہ لائنیں لگی ہوتی ہیں، اور وہ پورے ہفتے کا راشن جو ہے وہ
مہیا کرتے ہیں. یہ تو ان کی تعریف تھی. مانچسٹر میں ہے وہ. جی جی مانچسٹر میں. ایک اور تنظیم اچھا کا ذکر کرتی چلوں کہ جب میں نے اس سرزمین پر 1996 میں قدم رکھا تو میرے پاس دوسرے دن ہی، گلینا صاحب آپ کو میں بتا رہی ہوں اور آپ کے دیکھنے سننے والوں کو بھی، یہاں کے جو کریم شاعر تھے نا وہ میرے گھر تشریف لائے. جب ان کو پتا چلا کہ یہاں پر ایک لڑکی آئی ہے، اس وقت تو میں لڑکی تھی اور ایک زینا چڑھتی لڑکی، ابھی تک لڑکی ہی بنی ہوئی ہوں میں. تو اس میں نا وہ انہوں نے کہا کہ سنا ہے یہاں شاعرہ ایک تشریف لائی ہیں اور 2 کتابوں کی مصنفہ ہیں. تو انہوں نے جی مجھے مشاعرے کی دعوت دی. تو تیسرے دن میں اپنے ہم سفر کے ساتھ مشاعرہ پڑھنے چلی گئی. چوتھے دن انہوں جی نے جنرل سیکرٹری مجھے اپنی بنا لیا اور اس کے بعد یہ ماشاء اللہ شفل ہوتے رہے. ابھی اس وقت میں نائب صدر ہوں ان کی، اور کاروان ماشاء اللہ ادب اس تنظیم کا نام ہے. آج میں اپنی ماشاء تھوڑی اپنی تنظیموں کا ضرور ذکر کرنا چاہوں گی، کیونکہ یہ اللہ جی کہتے ہیں نا کہ جو آپ کی انگلی پکڑ کر چلے، آپ کو سیڑھیاں چڑھنا سکھائے، اس کا ذکر ضرور کرنا چاہیے. جی آپ جی ٹائم دیکھ رہے ہیں؟ بالکل. ابھی ہمارے پاس ٹائم ہے ابھی ابھی اسکرین سوا پر. 8 ہوئے ہیں ہمارے. جی 8:20 ہمارے یہاں پہ تو 8:20 ہوئے ہیں. جی جی آپ چونکہ 15 منٹ بعد پر ہمارا پروگرام شروع ہوا ہے، جو کہ ہم نے شیڈیول پروگرام تھا اس سے آگے جا کے ہمارا پروگرام شروع ہوا ہے. تو میں بات کر رہی تھی جی کہ کاروان ادب کی بات کی ہے میں نے. پھر اس کے ساتھ ساتھ ٹی وی 49 کی بھی میں ڈائریکٹر ہوں ماشاءاللہ. اور جیپ ہے جو اچھا جنرل آف پاکستان ہے، اس کی بھی میں سینئر نائب صدر ہوں. اور میں چاہ رہی ہوں کہ میں کچھ جی. بھول نہ جاؤں تاکہ جب وہ یہ پروگرام دیکھیں تو وہ مجھے پکڑ نہ لیں، تو کہیں کہ آؤ جی نہیں ہمارے. نہیں آپ سب کا ذکر کریں سب گر چیز. سنگیت ہے تو ان کی بھی جہاں جہاں بھی اور پھر آپ جموں کشمیر کی، جموں کشمیر خق خود ارادیت کی جو تنظیم ہے بہت ہی اچھی تنظیم ہے. اس میں راجہ نجابت صاحب نے وہاں بھی مجھے سینئر صدر بنایا ہوا ہے، اس کا سینئر پریزیڈنٹ. اردو ادب جہاں جہاں بھی اردو ادب ہے وہاں وہاں انہوں نے مجھے یہاں پر بہت بڑی ذمہ داری دی ہوئی ہے. اور اس طرح میں 6 تنظیموں سے اس وقت منسلک ہوں. اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور تنظیم کی میں ڈائریکٹر ہوں. ابھی بہت زیادہ میں ان کے لیے کچھ کام نہیں میں کر سکی. وہ ہے جرمنی کی جو تنظیم ہے، آپ بھی جانتے ہوں گے، شفیق مراد صاحب کی جو تنظیم ہے شریف شریف اکیڈمی. اکیڈمی، اس کی بھی مجھے انہوں نے ڈائریکٹر بنا رکھا ہے. کوشش میں ہوں ان کے ساتھ بھی انشاءاللہ میرا پروگرام ایک شروع ہونے والا ہے. اب میں آتی ہوں آپ کی تھوڑی سی تعلیم کے بارے میں دوبارہ بات کروں گی کہ آپ نے ڈپلوما لیا اکنامکس میں. کافی ٹف جی یہ ڈپلوما ہوتا ہے. تو آپ کی جی جو ابتدائی تعلیم تھی وہ پاکستان کی تھی، اور جی آپ کو تعلیمی سفر کے دوران جی. مجھے یہ تو پتہ لگ گیا آپ انٹیلیجنٹ بندے ہیں، لیکن جی تعلیمی سفر کے دوران کیا اتار چڑھاؤ تھے؟ کس طریقے سے آپ نے اس کو طے کیا؟ اصل میں جب میں نے اسکول جوائن کیا نا تو میری جو ٹیچر تھی، ظاہر وہ سوئس میں پڑھ رہا تھا تو عورتیں ہی ٹیچر تھیں، تو انہوں نے بھی بھانپ لیا تھا کہ میں پڑھ جاؤں گا. اچھا اور ان کی خاص شفقت رہی کہ جو ہی میں نے ڈپلومہ مکمل کیا تو مجھے اسی طرح کی جاب تلاش کر دی. ٹیچر نہیں جاب جو میرے لیے تلاش کر دی. جی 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 جس کو تو اپرینٹسشپ کہتے ہیں. جی جی ہاں جی، تو میں نے 2 سال وہ جاب کی. اس کے بعد میں نے پھر دیکھا کہ یہاں اگر میں جاب جاری رکھوں گا تو میں اس محکمے میں آگے نہیں بڑھ سکوں گا، کلرک کے طور پہ رہوں گا. کیونکہ ان لوگوں میں یہ ذرا تعصب ہوتا ہے نا کہ غیر ملکی ہیں آپ تو آپ کیسے آگے جا سکتے ہیں. جی جی تو میں نے یہ سیکٹر چھوڑ کے ٹرانسپورٹ کے سیکٹر میں چلا گیا. اور ٹرانسپورٹ ڈرائیونگ چونکہ میں سیکھ چکا تھا، گاڑی چلا رہا تھا اس وقت، تو اس میں مجھے جاب مل گئی ٹرانسپورٹ میں. اچھا جی تو میں نے 2-3 سال تک گاڑی چلائی ویگن. لیکن اس میں میرا خیال ہے اللہ تعالیٰ نے میرے یہ روزی لکھی تھی، جی جی تو مجھے موقع مل گیا کہ میں ایک اور گاڑی بنا لوں. تو پھر ماشاء اللہ. دوسری گاڑی جب بنائی میں نے تو مجھے ڈرائیور کی ضرورت تھی، میں نے ڈرائیور رکھ لیا. اور چونکہ پیسہ اچھا آنے لگا تھا
जी तो जी। फिर मुझे शौक पैदा हो गया कि मैं एक तीसरी गाड़ी बना लूं। फिर एक और ड्राइवर रखा, और वो साथ साथ मैं खुद भी गाड़ी चला रहा था। फिर चौथी जब बनाई ना, तो मेरे पास इनकम इतनी आ रही थी कि मैंने सोचा कि अब मेरा काम करना फजूल है। तो मैंने फिर एक ऑफिस बना लिया, और एक ड्राइवर और रख के 4 गाड़ियां होगी मेरे पास। तो उन 4 गाड़ियों की इनकम इतनी थी कि मेरे घर का खर्च भी निकल जाता था, मेरे पाकिस्तान के खर्चे भी निकल जाते थे, और अल्लाह की रहमत बचत भी हो जाती थी। तो फिर मैंने जिंदगी में काम नहीं किया, बस वही दफ्तर का काम ही किया बैठ के ना। जो मैंने पहले पढ़ा था ना, वो अपनी पढ़ाई में तो मुझे काम नहीं आया, उस सेक्टर में तो काम नहीं आया। लेकिन जिस सेक्टर में चला गया था मैं, उस सेक्टर में मेरी लाइफ बन गई कि मैंने फिर लोगों से काम करवाया है, मुझे काम करना नहीं पड़ा। बस ये मुस्तकिल मिजाजी जो है ये इंसान के बहुत काम आती है। हाँ जी, इंसान अगर थोड़ा नरम मिजाज भी हो, मुस्तकिल मिजाज भी हो। और ये बिल्कुल। आपने बात की, लेकिन यहाँ पर यूके में ऐसा नहीं है। अगर कोई हमारा पाकिस्तानी या कोई हमारा एशियन बंदा अलग ओहदे पर होता है, तो यहाँ वो बड़ी खुशदिली से कबूल करते हैं। आपको पता है पिछले दिनों में हमारे तो सदर और प्रेसिडेंट भी जो है वो गैर मुल्की रह चुके हैं यहाँ पर, यूके मैं बरतानिया में। आपको मैं आपको बात बताऊं कि स्विस, जर्मन, ऑस्ट्रिया, हत्ता कि इटली और फ्रांस है, इसमें गैर मुल्की लोग जो है ना, वो किसी सरकारी ओहदे पे नहीं जा सकते। अच्छा। उसके लिए उनका नेशनल होना जरूरी है। ओ, लेकिन अगर यहाँ आप पर नेशनल बहुत हो गए तो आदमी फिर आप कर नवाज हैं। सकते हैं। यहाँ बहुत ही मर्दम शनास और मर्दम नवाज लोग हैं। अब माशाल्लाह इस वक्त मेरा अपना बेटा पुलिस के साथ इतने हाईली क्वालिफाइड ओहदे के ऊपर काम कर रहा है कि बेशुमार लोग उसके नीचे काम कर रहे हैं। माशाल्लाह मेरी बहू जो है वो बीबीसी को उसने 10 साल से संभाला हुआ है। बीबीसी दोनों हेड ऑफिस भी और इधर भी, वहां भी वो प्रोजेक्ट ये मैनेजर, यहाँ इंग्लैंड भी। डिफरेंट है ना, बिल्कुल। इंग्लैंड और डिफरेंट है। मैं जिन यहाँ मुल्कों पर की बात इज्जत करता हूँ ना मिलती आपको। है हमें। अगर किसी में सलाहियत है तो उसको आगे बढ़ने के बेशुमार मौका है। उसमें कोई आपका जेंडर का या कोई भी ये अमल दखल अमूमन देखने में यही आया है कि हाँ, बाकी लेकिन ये तीन हर चार जगह मुल्क पे। मैंने जो गिने हैं ना, इनमें ये चीजें हैं कि वो सिर्फ उनके अपने नेशनल ही आगे जा सकते हैं। हम्म। आप जो हैं वो क्लेरिकल स्टाफ में रह सकते हैं उनके। हाँ बस वो थोड़ा थोड़ी हल्की जाबें करते रहे, आपके कहने का हाँ, मतलब ये बिल्कुल। है। चलिए हमारे कुछ ज्यादातर और। लोग तो आते ही डिश वॉशिंग के लिए हैं, या ओ, जमींदारा काम करने के लिए, या डिश वॉशिंग के लिए आते हैं। पढ़े लिखे तो मरे आते ही नहीं है। जो जी आते हैं वो इंग्लैंड आते हैं, वहां से कोर्स करते हैं और पाकिस्तान चले जाते हैं। जाके वहां अपनी बोर्ड लगा लेते हैं कि ये फलां फलां इंग्लैंड से फलां पास है। तो उनकी फीस और बढ़ जाती है डॉक्टरों की, कि ये तो इंग्लैंड से पढ़ा हुआ है। अच्छा अच्छा। तो ये हाल है। हाँ नहीं, वहां मैंने देखा है कुछ महंगाई की और ही नहज पर चल रही है। आप कुछ और बिल्कुल। अपना कलाम हमें सुनाइए। अभी प्रोग्राम में हमारे पास 10-15 मिनट और हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम इंशाल्लाह हमेशा 1 घंटे का हुआ करेगा। और कोशिश करेंगे जी, कि मैं अर्ज करता हूँ, मैं कहीं हूँ, वो है कहीं होता। मैं कहीं हूँ। मैं कहीं हूँ, वो है कहीं होता। जिस्म के साथ मैं नहीं होता, वाह वाह, क्या बात है। जिसके जिस्म साथ मैं साथ नहीं होता। मैं नहीं होता। यूं ना सुनाटा होता इसमें अगर, यूं ना सुनाटा होता इसमें अगर, मेरे दिल में कोई मकीन होता। वाह क्या बात है। मेरे दिल में कोई मकीन होता। जिस घड़ी आसमां सा होता हूँ, दिल में आता है काश मैं ज़मीं होता। वाह। जिस घड़ी आसमां सा होता हूँ, दिल में आता है काश मैं ज़मीं होता। बहुत खूब। बहुत शुक्रिया।
پھول کلیاں تمہاری یادیں ہیں، پھول کلیاں تمہاری تمہاری یادیں یادیں ہیں، ہیں۔ تیرا چہرہ بھی ہے وہی ہوتا، واہ واہ، تیرا چہرہ بھی ہے وہی ہوتا، میں نے خود سے اس کا پوچھا، میں نے خود سے میں نے خود سے اس کا پوچھا، ملتا اس سے اگر کہیں ہوتا، واہ واہ، کیا بات ہے، ملتا اس سے اگر کہیں یعنی کہ ہوتا، وہ تو تصوراتی تھا۔ زبردستی تھا۔ یہ کمپلیٹ ہو دل میرا بہاروں سے نہ نکلے، دل میرا۔ یہ دل میرا بہاروں سے نہ نکلے، ہوں، تیرا پیکر ہے نظاروں سے نہ نکلے، واہ واہ، کیا بات ہے، تیرا پیکر ہے نظاروں سے نظاروں نہ سے نہ نکلے، نکلے، بناتا ہوں ہمیں جب گروندہ، بناتا ہوں ہمیشہ گروندہ، بنا بناتا ہوں ہوا میں جب گروندہ، میرا سایہ ہزاروں سے نہ نکلے، واہ کیا بات ہے، میرا میرا سایہ سایہ ہزاروں سے ہزاروں نہ سے نہ نکلے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ چلیے آپ کو اس کے جواب میں ایک دو شعر سناتی ہوں نکلے۔ کہ یاد کو آئینہ بناتے ہو، یاد واہ، کو آئینہ بناتے ہو، عکس اس میں میرا سے جاتے ہو، کیا بات ہے، اور میرے خوابوں میں ڈوب کر اکثر مجھے ملنا بھی بھول جاتے ہو، واہ جی واہ، میرے کیا بات، خوابوں میں ڈوب کر۔ یہ قطعات ہیں چند، میں آپ کو سنا رہی ہوں کہ شکایت زندگی سے ہے نہ دنیا سے جی قدورت ہے، شکایت زندگی سے ہے نہ دنیا سے قدورت ہے، میری تقدیر جی، جیسی ہے بہت ہی خوبصورت ہے، ماشاء اللہ اور ماشاء اللہ، ارادہ ہے جی سفر کا تو دعائیں ساتھ لے جاؤ، ارادہ جی ہے سفر کا تو دعائیں ساتھ لے جاؤ، وفائیں طاق پر رکھ دو مجھے ان کی ضرورت ہے، وفائیں بہت خوب، طاق پر رکھ دو مجھے ان کی ضرورت ہے۔ تو یہ دو قطعے آپ کے نظر کیے ہیں، مجھے بتائیے کہ آپ کی کتنی کتابیں ہیں اس وقت، شاعری کی کتنی بکس ہیں آپ کی؟ اور میں نے اپنی ایک ہی کتاب لکھی ہے جی، 2 سال ہوئے ہیں، جی جی، تو میں زیادہ سننے کا ہی شغل رکھتا ہوں کہ میں مختلف لوگوں سے سنوں، اچھی باتیں آپ سنوں، اچھا اچھے لکھ شعر رہے ہیں، سنوں، آپ اچھا لکھ رہے ہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی اور لکھیں۔ آپ کی کتاب کا اپنے نام کیا ہے؟ راستے میں بکھرے پھول۔ میں اپنے دیکھنے سننے والوں کے لیے پوچھ رہی ہوں، میں تو جانتی ہوں نا، راستے میں بکھرے پھولوں کو اکٹھا کر کے ایک گلدستہ بنا لیجئے، اور ایک اور کتاب تو آپ کی آنی چاہیے۔ اور نثر میں کیا نہیں، لکھا ہے آپ نے؟ انشاءاللہ نثر میں انشاءاللہ 1-2 سال میں میں لے آؤں گا۔ انشاءاللہ، ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت زیادہ لکھیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں، اس کے بارے میں مجھے ایک شعر بھی یاد آ رہا ہے، بہرحال وہ بات کے لیے رکھتی ہوں۔ ایک کتاب اور تھا کہ دل ناداں نہ گھبرانا، سحر ہونے ہی والی ہے، جی جی، تیرے حالت کی تجھ پہ اب نظر ہونے ہی والی ہے، واہ، کیا دل بات، ناداں نہ گھبرانا، سحر ہونے ہی والی ہے، تیرے خالق کی تجھ پر اب نظر ہونے ہی والی ہے، گئی شام بہت علم خوب، کا تذکرہ کرنے سے کیا حاصل، گئی کیا شام بات، علم کا تذکرہ کرنے سے کیا حاصل، جو باقی رہ گئی وہ بہت بھی خوب، بسر ہونے ہی والی ہے، جو واہ، رہ گئی وہ بھی بسر ہونے ہی والی ہے۔ اس میں کچھ اشارے بھی آپ کو ملیں گے کہ گئی شام علم کا تذکرہ کرنے سے کیا حاصل، جو باقی رہ گئی وہ بھی بسر ہونے ہی والی ہے۔ تو کیا آپ بات، سے ایک آخری کلام سنوں گی، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے، اور اگلی بار پھر ایک نئے مہمان کے ساتھ ملیں گے۔ ہم تو دونوں میزبان ہی ہیں، اور دونوں آپس جی میں ہی بھی، بات کر رہے ہیں، تو کچھ تھوڑا سا میں بھی بتا دوں آپ کا کلام سننے سے پہلے کہ میری ابھی ماشاءاللہ ایک ناول اور ایک سچی کہانیوں کی کتاب، اور 2 اچھا، شاعری کی کتاب جو ہیں، ایک پنجابی کی اور ایک اردو کی، وہ زیر جی جی، قلم ہے، انشاءاللہ باری باری وہ بھی منزل عام پر آئیں گی، اور ایک سفر نامہ ٹھیک بھی ہے، میں لکھ رہی ہوں، بلکہ ہو سکتا ہے کہ ناول سے پہلے سفر نامہ میرا آ جائے انشاءاللہ۔ اچھا، تو ماشاء اللہ، شاعری کی 12 شعری مجموعے ہیں، پہلے
अब पंजाबी की तरफ रुझान है, तो पंजाबी भी पंजाबी का भी थोड़ी देर तक एक आपसे सुन लूं, फिर एक किताब मैं पंजाबी का भी पेश करूंगी। एक बात मैं अर्ज करना चाहता हूँ। जी जी आपको पता है कि हमारी तंजीम जो है वो किताबें भी छपवा के देती है। जी, सुना अगर था। आप मुनासिब, हाँ, अगर आप मुनासिब समझे तो हमारी तंजीम के तहत किताब छपवाएं। जी बिल्कुल, इस उसमें दफा नाम अब आपका आज ही है। वादा हो गया, ऑन एयर चला गया। इंशाल्लाह पहली किताब आप ही की तंजीम छापेगी आप हमारे लिए। आपका नाम आपका ही आएगा कि आपने लिखी है। हमारा बेशक पब्लिकेशन में नाम आ जाएगा पब्लिकेशन में कि ये आएगा। उन्होंने छुपाया। बस ही तैयार रहें, फिर मुझे तो स्पीड पकड़नी पड़ेगी अब इंशाल्लाह। तो मैं अभी अभी जो इसीलिए मैं मुशायरों में ज्यादा, ऑनलाइन मुशायरों में शिरकत आपके नहीं। नाम के साथ हमारा नाम भी मशहूर हो जाएगा। आपका तो नाम इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको दे रहा है, जी, इज्जत दे रहा है, पजीराई दे रहा है। हम आप इंशाल्लाह ये जो इंशाल्लाह। प्रोग्राम शुरू किया है, ये भी तो हम हमारी दोनों तंजीमों की पेशकश है। तो इससे इंशाल्लाह जी जी, बहुत दूर तक जाएगी, ये बात निकली है तो बहुत दूर तक जाएगी। और मैं इंशाल्लाह। कोशिश करूंगी, मेरे साथ तावन कीजिएगा कि हम वक्त पर ये प्रोग्राम कर सकें और इसको प्रायोरिटी बिल्कुल। दें, ताकि हम इसको इसी को लेके आगे चलें। ऑनलाइन मुशायरे बहुत ज्यादा हो चुके हैं। अब हम हाँ इतराफ़े कमाले फन के तौर पर भी आपने मुझे भी अवार्ड जी से नवाजा। आपको भी अब जी अवार्ड मिल जी चुके हैं कई, माशाल्लाह मुझे जी अनगिनत अवार्ड मिल चुके हैं। जब पिछली दफा आप आए थे तो एक एक वार्डरोब थी, जी, वार्डरोब नहीं, मैंने वो अलमारी शोकेस था। देखी है। एक शोकेस था, अब बिल्कुल। दो होंगे इंशाल्लाह। इसका मतलब है अब मुझे दोबारा आना पड़ेगा तो उसको इंशाल्लाह हम तो शोकेस। इंतजार कर रहे हैं, इंशाल्लाह आपका ड्यू है आना। अब जब भी जी आएंगे हम आपके लिए प्रोग्राम करेंगे, और इंशाल्लाह मुंतजिर भी हैं कि जब भी वक्त मिले, सेहत इजाजत दे तो जरूर आइएगा। एक आखिरी इंशाल्लाह। चीज पेश कीजिए आज के प्रोग्राम के हवाले से। आपको ये प्रोग्राम जी, कैसा लगा, इसको क्या करना चाहिए, थोड़ा सा मशवरा भी दीजिए। बड़ा अच्छा जी। देखें, तफसील से बातें हुई, तफसील से एक दूसरे के हालात पूछे, हालात जिंदगी से, और बच्चों के आमीन। बारे में बातें हुई। तो मेरा ख्याल है ऐसा प्रोग्राम पहले कभी नहीं हुआ। बिल्कुल जी, शख्सियत तो के वो पहलू जो कि हाँ शुरा किराम के या अदबा के हैं, या फिल्म राइटर्स के हैं, या सिंगर्स के हैं, उनके असल हालात से लोग जो हैं वो अक्सर हाँ, वाकई में। नावाकिफ रहते हैं। तो उनका जी शख्सियत का वो पहलू, आपने तो इतनी बातें कभी जिंदगी में नहीं की हमसे जितनी आज प्रोग्राम में हो गई हैं हाँ जी, बिल्कुल। तो यही बात है, यही मकसद है कि आपके अंदर का इंसान है उसको भी हम बाहर लेकर आए और लोगों को पता चले कि ये शख्सियत कैसी है, ये क्या लिख रहा जी है। जी ये आप लोग जो कर रहे हैं, आप लोग ज़हनी ग़िज़ा जो है लोगों को मुहैया कर रहे हैं। आप जैसे लोग जो हैं परदेश में बैठकर इल्म की शम्मा जला रहे हैं, उर्दू अदब की खिदमत कर रहे हैं, ये बहुत बड़ा काम है। जी, वो वाकई सही बात। मैं अर्ज करता हूँ, मैंने देखी है बेदारी फूलों में। मैंने देखी है बेदारी फूलों मैंने में। देखी है बेदारी फूलों में, लोग समझते हैं दिलदारी फूलों में। वाह, लोग समझते हैं दिलदारी क्या फूलों में। कहने। जितने भी हों रंग नजर कब आते हैं। वाह वाह वाह, जितने भी हों रंग नजर कब आते नजर कब आते हैं। आपकी आवाज बंद हो गई है, आपकी आवाज बंद हो गई है। आपकी आवाज नहीं आ रही। असल में एक कॉल आ गई थी तो मैंने इसलिए। अब आपने कोई कॉल नहीं लेनी प्रोग्राम के बीच में। आप नहीं नहीं, फोन, प्रोग्राम तो बीच में नहीं। जी जी वो तो सारा प्रोग्राम खराब हो जाएगा। जी बिल्कुल ना, फिर ये है कि ये रिकॉर्डिंग जा रही है तो फिर ये काटना पड़ेगा उनको इसमें से भी। हाँ जी बारह दिलदारी फूलों को मुकम्मल करें तो फिर हम इसके बाद खुदाफिज कहेंगे एक दो शेर पढ़ के। हाँ जी। दुनिया वाले अपना आप दिखाते हैं। दुनिया वाले अपना आप दिखाते हैं। दुनिया वाले अपना आप दिखाते हैं, बदबू खुद अपनी छिपाए फूलों में। वाह, बदबू खुद अपनी छिपाए फूलों में।
तोड़ के बेच रहे हैं जहां फूलों को, तोड़ के बेच रहे हैं जहां फूलों को, फूलों में कब आई इतनी होशियारी फूलों में, वाह। फूलों में कब आई इतनी होशियारी फूलों में। आखिरी शेर पढ़ने से पहले मक्ता अर्ज कर दिया कीजिए ताकि पता चल जाए कि आपकी गजल मुकम्मल हो जी गई है। जी मक्ता सुन ले। गुलदानों में आकर है मुरझाए फूल, गुलदानों में आकर गुलदानों है में मुरझाए आकर है फूल। मुरझाए फूल, फिर भी बास रही है जारी फूलों में, फिर भी और बास रही है जारी अच्छा, फूलों में। मुझे नवाज साहब एक बात बताइए कि आपने पंजाबी में भी शायरी लिखी है या अभी तक सिर्फ उर्दू में ही कर रहे हैं? मैं पंजाबी बोल सकता हूँ, पंजाबी लिख नहीं सकता, तो लेकिन पंजाबी उर्दू मुझे की तरह ही लिख सकते हैं ना। मेरे साथ भी ये मसला है, मैं पंजाबी पंजाबी टाइप से नहीं लिखती, लेकिन उर्दू रस्मुल खत में ही आप उसको लिख सकते हैं। अब ट्राई कीजिएगा। आपको एक किताब पंजाबी का नजर करती हूँ कि वो फुल्लां दी खुशबू विच, आपने फुल्लों की बात की है ना, वो फुल्लां दी खुशबू विच चन सूरज दी भी लो विच, क्यों बिल्कुल लेखा तेना मान करा जद तेरे मेरे ओ विच, जद तेरे मेरे ओ विच। क्या तो बहुत उम्मीद खूब। करती हूँ नवाज साहब आपके कद के बराबर आज का प्रोग्राम जरूर छूकर गुजरा होगा, देखने सुनने वालों को भी। जी साथ बहुत प्रोग्राम शुक्रिया। का जो पहला इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम था, तो जरूर इंशाल्लाह कुछ ना कुछ तो पसंद आया होगा। हमारी कोशिश है इंशाल्लाह। कि अगली दफा हम इससे भी बेहतर करें। तो जी नवाज बिल्कुल। साहब, दो शेर पढ़ के मैं आपसे भी इजाजत चाहूंगी। वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, तावन का शुक्रिया। आपका अपना प्रोग्राम है, इसको आप ही ने कामयाब बनाना है, मेरा काम बोलना है, आपका काम है इंशाल्लाह। इसको, इसकी तंजीम करना, इसको मुनज़्ज़म करना, मुंतजिम बनना है इसका। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो अर्ज करती हूँ कि आज की शाम सरे शाम कहीं मत जाना, वाह मेरे दिलबर मेरे गुलफाम कहीं मत जाना। वाह। आज इस दिल पे उदासी की थकन गहरी है, आज इस क्या दिल बात। पे उदासी की थकन गहरी है, तुम पे आ जाएगा वाह इल्जाम कहीं मत जाना। तुम, वाह कोई पूछेगा अगर मेरे तड़पने का सबब, मैं पुकारूंगी वाह। तेरा नाम कहीं मत जाना। मगर जाना तो क्या बात। पड़ेगा। और अभी अभी हम इजाजत चाहते हैं देखने सुनने वाले। बताती चलूं, नगमाना कंवल शेख आपकी पेशकारा इंशाल्लाह अगली जुमेरात को एक और नया अच्छा खूबसूरत प्रोग्राम, खूबसूरत मेहमान लेके आपकी खिदमत में हाजिर इंशाल्लाह रहूंगी। मोहम्मद चौधरी मोहम्मद नवाज गलियाना जी को, नगमाना कंवल शेख को अपने प्रोग्राम से अब इजाजत दीजिए। ये आप ही का प्रोग्राम है जिसका नाम है सात रंग। एक शुक्रिया। बात करने की इजाजत जी जी चाहूंगा। जरूर, मैं दोबारा अल्लाह हाफिज कह दूंगी। हाँ जी, ये जो मेरा नाम आप गलियाना लेती है ना, ये गलियाना की बजाय गुलियाना है, गुल से अच्छा अच्छा, गुल है, गुलियाना है। तो गुलियाना। ये तो आप फूलों की बात कर रहे थे, तो फिर गुल ही होना चाहिए था, हमें तो आज ही पता चला है। आप मगर ज्यादातर लोग आपको गलियाना ही कहते हैं। तो अब मैं इसलिए नहीं मैं बता टोकता, दूंगी जो कि गलियाना जैसा मत लगता कहिए, है वो पेश कह देता लगाकर है। बोलिए, पेश लगाकर बोलिए, गुलियाना बोलिए। बिल्कुल। तो मेरा नाम भी नगमाना कंवल शेख है, इसको इसी तरह पढ़िए। ना मैं चौधरी हूँ ना मैं गुलियाना हूँ। बारह गुजरात में पैदा मैं जरूर हुई थी, सिटी में। तो इंशाल्लाह ताला फिर आपसे गुफ्तगू रहेगी भी शर्ते जिंदगी। इजाजत। आपको ये सुनकर शायद खुशी होगी कि आपसे पहले मैंने ये नाम सुना ही नहीं था, जी जी। नौमाना। आपका नाम या मेरा? नहीं, आपका नाम जो है नौमाना, जी मैंने मैंने भी नहीं कभी था नहीं सुना। सुना। मैं जब मैं स्कूल में थी तो मैं अकेली नगमाना थी, कॉलेज में थी तो मैं अकेली नगमाना थी। बल्कि यहाँ एक हमारे शाजिया, साई ने अपना नादिया, नाम बदल के भी शाजिया, नगमाना रखा। नादिया, कनीज, ये नाम तो सुने हुए हैं ना, जी जी। लेकिन नगमाना जो है ये आपका मुनफरिद नाम है। ये बस देन है वालदैन की, और ये सूट कर गया। लिखने में भी नगमाना कंवल ही इन्होंने नाम रखा। दरअसल ये मेरी बड़ी बहन ने नाम रखा था जब मैं पैदा हुई थी। तो फिर मैंने उससे बदला इस तरह लिया कि मैंने उसके घर चार बच्चे हुए, चारों के नाम मैंने रखे। अब मैं तीसरी दफा गलियाना साहब खुदाफिज कहने लगी हूँ, हमारी बातें तो खत्म नहीं होंगी। इंशाल्लाह जी फिर जी मुलाकात होगी बशर्ते जिंदगी। तो इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज, फी अमान अल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।